سامعین گرامی، عزیزان گرامی، کہ میں آپ کو آج ایک مختصر سا وظیفہ بتا رہا ہوں کہ وہ وظیفہ یہ ہے کہ شراب نوشی اور زنا کاری سے نجات پانے کے لیے، تو اسی طرح سگریٹ اور جو بھی نشہ ور چیزیں ہیں تو ان سے بچنے کے لیے ایک مختصر سا وظیفہ بتا رہا ہوں کہ شراب نوشی اور زنا میں مبتلا ہونے والوں کو کہ روزانہ 7 مرتبہ یا برو یا برو یا برو پڑھنا چاہیے، کہ جو شخص یا برو کہ روزانہ 7 مرتبہ پڑھے گا تو انشاءاللہ وہ شراب نوشی سے اور زنا کاری سے اور جتنے نشہ وار چیزیں ہیں کہ سب سے جو ہے نا کہ وہ انسان محفوظ ہو جائے گا۔ عزیزان گرامی، یہ جو ہے نا کہ آزمایا ہوا وظیفہ ہے، تو اس لیے جو دوست اباب سگریٹ پیتی ہیں یا شراب نوشی کرتی ہیں یا نشے آوار چیزیں جو نہ پیتی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ ہم سے نہیں چھوٹی جاتی، تو یہ وظیفہ جو نہ آزما کے دیکھیں تو انشاءاللہ سب چیزیں جو نہ کہ نشے والی دور ہو جائے گی ان سے۔ وما علینا الا البلاء المبین۔